اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس گندے نظام نے، اس دجالی میڈیا نے، میرا جسم میری مرضی کرنے والیوں نے، اس ٹک ٹاک کی بےغیرتی نے ہمارے معاشرے کو بے ضمیر اس لیے کر دیا ہے کہ اگر ان کے سامنے برائی ہو بھی رہی ہو تو کسی میں ہمت نہ ہو اس کے خلاف بات کرنے کی، اسے روکنے کی۔ مگر میرے سامنے سے کچھ گزرے اور اس پر بات نہ کروں، یہ میرا ضمیر گوارا نہیں کرتا۔ تو لے کر آیا ہوں آپ کے لیے ایک اور ویڈیو، انجوائے مت کیجئے گا، میری باتوں پہ ذرا غور کیجئے گا۔ دجالی میڈیا کا وہ تیر جو انہوں نے عرصہ پہلے چلایا تھا، آج نشانے پر آ لگا ہے۔ سڑکوں پر جسم فروشی سرعام ہو رہی ہے، ارد گرد گاڑیاں گزر رہی، بائکس والے گزر رہے، اور یہاں پر ایک چادر والا شخص اور اس کے ساتھ یہ بےغیرت رنگ ریلیاں منا رہے ہیں۔ ہماری پولیس سوئی ہوئی، بلکہ خود شاید ایسے کاموں میں وہ ملوث ہو، کیونکہ بہت سی کالی بھیڑوں نے اس پاک محکمے کے پاک لوگوں کو بھی ناپاک کرنا شروع کر دیا ہے۔ مگر اس ویڈیو میں اگر آپ ملاحظہ کریں تو جب وہ بغیرت چلا جاتا ہے تو یہ میرا جسم میری مرضی کرنے والی ایک جگہ سے گزرتی ہے، جہاں آپ کو داڑھی والا یہ شخص نظر آ رہا ہوگا جو کہ اپنا بائک ٹھیک کروا رہا ہے۔ ہمت اسے بھی نہ ہوئی کہ اس کے خلاف کچھ بول سکتا، یہ بھی تماشائی بنا رہا جہاں سب داڑھی والے بغیر داڑھی کے برابر ہو رہے ہیں۔ مگر میرا کام تھا آپ تک ایک بات پہنچانا، امید کرتے ہیں آپ کا مائنڈ اسے ایکسیپٹ کر رہا ہوگا۔ اگر ہمارا دل ایسی برائی کو برائی نہ سمجھے تو پھر یہ نامکمل ایمان کی گواہی ہوگی، اور اس متعلق مجھے آپ کے کمنٹ لازمی چاہیے کہ آپ کیا کہتے ہیں، ایسے لوگوں کو روکنا چاہیے، ہماری پولیس سوئی ہے اسے جاگنا چاہیے یا نہیں، اور مجھے ان کے خلاف بات کرنی چاہیے یا نہیں۔ یہ ویڈیو پبلک ہونے کے بعد میں آپ کے کمنٹس کا انتظار کروں گا، اپنی رائے سے مجھے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ اور جانے سے پہلے اس ویڈیو پر ایک لائک لازمی کر دیں، جتنے زیادہ لائکس ہوں گے اتنے زیادہ یہ وائرل ہوگی، شاید کوئی غیرت مند اس کے خلاف ایکشن لے لے جو یہ بے حیا سرعام کر رہے ہیں۔ جانے سے پہلے اس چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے، بیل آئیکن پریس کر دیجیے، اور دوسرا چینل آپ کو کلاسی پاک ٹی وی کے نام سے مل جائے گا، اسے لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آپ سب کو ہر قسم کی برائی سے بچائے، ہم سب کو دین اسلام پر چلائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔